ویلکم بیک ٹو آر یوٹیوب چینل گائز. اس ویڈیو میں بات کریں گے آئزا خان اور دانش تیمور کی. آئزا خان اور دانش تیمور نے اپنے بیٹے ریان کی 5ویں برتھ ڈے منائی ہے اور وہ ایک اچھے طریقے سے شاندار انداز میں مناتے ہوئے نظر آ رہے ہیں اور کافی گیمز بھی کھیلتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں اور سبھی لوگ کافی خوش دکھائی دے رہے ہیں.